दोस्तों, हमारे इस चैनल अमलियात हिकमत और साइंस पर तमाम दोस्तों को वेलकम। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करना चाहते हैं वो हमने परसों ही आजमाया है। परसों हमारे ही मोहल्ले में एक औरत थी जिसे पाँव के अंगूठे के साथ तकलीफ़ महसूस हो रही थी, शदीद दर्द हो रहा था और वो कुछ ही वक्त में इतना शदीद उसको दर्द हुआ कि वो चल फिर नहीं सकती थी, घूम फिर नहीं सकती थी। तो आपको पता होगा कि अब गर्मियों का मौसम है, गर्मियों का जैसे मौसम आता है तो जिस्म में खून पिघलना भी शुरू होता है और कहीं कहीं से फिर इस तरह के जो दाने होते हैं वो बाहर निकलना शुरू होते हैं और वो शदीद तकलीफ़ देते हैं। तो उस औरत को जैसे ही तकलीफ़ हुई तो हमारे उस्ताद ने उन्हें एक फार्मूला बताया, नुस्खा बताया, बिल्कुल सस्ता, इंतहाई आसान फार्मूला था। बस पंसार के दुकान से एक चीज़ लेनी थी, वो उन्होंने ली और उसकी एक मलहम बनाकर उन्होंने बांधी। कुछ ही घंटों के बाद उसकी जो तकलीफ़ थी वो ख़त्म हो गई, दर्द वगैरह जो था वो ख़त्म हो गया और अच्छे तरीके से वो चलने फिरने के काबिल बन सकी और वो हैरान और परेशान हुई। उसका कहना था कि अगर इसको मैं डॉक्टर के पास दिखाने जाती तो डॉक्टर ज़ाहिर सी बात है मेडिसिन देते, इंजेक्शन्स वगैरह लगाते और तब भी 100% हमें यकीन नहीं आता और मुतमईन नहीं होते और वो 100% हमें पता नहीं होता कि ये दर्द तकलीफ़ ख़त्म होने के बाद उसकी जो असल वजह है वो ख़त्म होगी या नहीं होगी। लेकिन आपका जो फार्मूला है, हमने जैसे ही उस पर अमल किया तो हमें कुछ ही घंटों में आराम भी आ गया और अब उसने वो पट्टी भी जो है निकाल कर फेंक दी। अब नॉर्मल उसका जो हाथ अपना पाँव था अंगूठे वाला वो नॉर्मल हो चुका है और वो घूम फिर रही है। तो गर्मी में अक्सर ये होता है, ये मुझे बचपन में यहाँ अंगूठे में वो तकलीफ़ हुई थी। तो ये जब वो फोड़े निकलते हैं यहाँ से तो वो अंगूठे के नाखून को भी मुतासर करते हैं। कभी कभी तो यहाँ तक नौबत आ जाती है कि उसका ऑपरेशन करना पड़ता है और ऑपरेशन करने के बाद उसका गंद कचरा जो अंदर से निकलता है, पीप वगैरह, वो निकाल कर फिर सफाई करके फिर उसकी ड्रेसिंग वगैरह कई दिन तक की जाती है, उसके बाद वो ठीक होता है। मेरे साथ भी ये वाक़या काफ़ी अर्सा पहले हुआ था जब हमें इस फार्मूले के हवाले से पता नहीं था। तो ये मैं आपको दिखाऊं, ये मेरा अंगूठा है, शायद आपको नज़र आए या ना आए, कोशिश करूँगा अगर नज़र आता है आपको तो, लेकिन मेरे ख़्याल में यहाँ साफ नज़र नहीं आएगा। तो यहाँ मेरे अंगूठे में हल्का सा निशान आपको शायद नज़र आ जाए। तो बचपन में मुझे यहाँ पर वो तकलीफ़ महसूस हुई थी, उसके बाद फिर यहाँ ऊपर निशानात बन गए थे लाल कलर के, फिर वो फोड़ा सा बन गया था। शदीद तकलीफ़ हुई थी, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई थी। फिर मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कुछ मेडिसिन दी, इंजेक्शन वगैरह लगाए, लेकिन फिर भी वो दर्द ठीक नहीं हुआ। तो डॉक्टर ने मशवरा दिया कि आप इसे अभी ऑपरेशन करवाएं। तो फिर मैं गया डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने ज़ाहिर सी बात है पहले नशे वाले इंजेक्शन लगाकर मेरा ऑपरेशन किया और यहाँ पर कट दिया। कट देने के बाद यहाँ जितना भी ये सूज गया था उसकी पीप वगैरह जो थी, कचरा वगैरह था, वो उसने निकाला। निकालने के बाद उसने ड्रेसिंग की और ज़ाहिर सी बात है जब इतना बड़ा कट आए तो तकलीफ़ भी होती है और तकलीफ़ होने के बाद वो काफ़ी दिन तक रहती है तकलीफ़ और वो ऑपरेशन का जो असरात थे उसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, वो आगे भी ख़राब हो सकता है। तो अल्लाह का करम हुआ कि ये मेरा अंगूठा ठीक हो गया, लेकिन काफ़ी दिन वो ड्रेसिंग वगैरह चलती रही जब तक कि ये प्रॉपरली ठीक नहीं हो गया। तो इसमें काफ़ी वक्त भी लगा और तकलीफ़ भी शदीद हुई, अखराजात भी बढ़े। तो इस बड़े हादसे तक पहुंचने से पहले अगर हम वो नॉर्मल सा इलाज करते हैं तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और आप इस बड़े मर्ज़ से बच जाएंगे। अभी परसों की बात है कि उस औरत को जब ये तकलीफ़ महसूस हो रही थी तो उस्ताद साहब ने उन्हें ये फार्मूला बताया और कुछ ही घंटों में वो ठीक ठाक हो गई। ना ही उन्हें मेडिसिन लेने की ज़रूरत पड़ी, ना ही इंजेक्शन लगाने की ज़रूरत पड़ी और ना ही वो ऑपरेशन की हद तक गई
اور تکلیف بھی اسے نہیں ہوئی، نارمل سی چیز، نارمل سے علاج کے ساتھ وہ ٹھیک ہو گئی۔ تو میں نے چاہا کہ اتنی بڑی زبردست چیز ہے، اتنا بڑا زبردست فارمولہ ہے، تو کیوں نہ یہ فارمولہ آپ دوستوں کو بتایا جائے، آپ بھی عمل کریں۔ یہ کہیں پر بھی ہو سکتا ہے، آپ کو پتہ ہوگا گرمیوں کا موسم ہے، وہ جسم کے کسی بھی حصے پر وہ پھوڑے پیدا ہوتے ہیں، خاص کر کے گرمی میں یہاں تک نوبت آ جاتی ہے کہ بندہ بیٹھ بھی نہیں سکتا اس طرح سے، یا چل پھر نہیں سکتا، تو اس طرح سے وہ تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس تکلیف سے بچنے کے لیے یہ آسان سا، سادہ سا، سستا اور بہترین زبردست ہمارا آزمودہ نسخہ تھا، فارمولہ تھا، جو ہماری آنکھوں کے سامنے ابھی ہم نے اس کا ایکسپیریمنٹ کیا۔ اس کا ایکسپیریمنٹ تو استاد صاحب نے تو پہلے بھی کیا تھا، انہیں پتہ تھا، اسی لیے انہوں نے ہمیں بتایا۔ تو جیسے ہی مجھے پتہ چلا تو میں نے یہ ضروری سمجھا کہ اس اچھی چیز کا جو نالج ہے، یہ اس اچھی چیز کی، وہ آپ دوستوں تک پہنچائی جائے تاکہ آپ دوست بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو آج ہم آپ کو اس کا علاج بتاتے ہیں۔ خدا نہ کرے کہ کہیں آپ کو، آپ کے پڑوس میں، آپ کے گھر والوں کو کہیں یہ تکلیف ہو تو اس کا فرسٹ ایڈ اور اسے ختم کرنے کا سستا اور آسان علاج کون سا ہے، تو آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ تو جب بھی آپ کو جسم کے کسی بھی حصے پر ایسے پھوڑے نکلنے کا خدشہ ہو، کیونکہ وہ ایک ایسا خطرناک ہوتا ہے کہ وہ جب تک باہر نہیں آتا اس سے پہلے جسم میں تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، بہت شدید تکلیف ہوتی ہے۔ بندہ کہتا ہے یا تو ابھی یہ ختم ہو جائے، یا تو پھر جیسے نکلے تو اس کا آپریشن وغیرہ کرائیں، انجیکشن وغیرہ کرائیں، اس کے بعد اس کا خاتمہ ہو تو جان چھوٹے۔ تو جیسے ہی آپ کو محسوس ہو کہ وہ نکل رہا ہے کہیں پر بھی، جسم کے کسی بھی حصے پر نکل سکتا ہے، وہ زیادہ تر تو وہ نکلتا ہے انگلیوں کے درمیان، انگوٹھے کے درمیان، یا پاؤں میں یا ہاتھوں میں کہیں پر نکلتا ہے۔ جب انگلی اور انگوٹھے کے درمیان نکلے نا بھائی، پھر تو اللہ ہی معاف کرے، کیونکہ انگوٹھے اور انگلیوں کے درمیان جب وہ نکلا اور وہ آگے بڑھا تو وہ ناخن بھی نکالنا پڑتا ہے، وہ ناخن کے اوپر بھی اٹیک کرتا ہے۔ تو اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے کہ ایسا حادثہ آپ کے ساتھ، ایسا واقعہ ہو۔ مجھے پتہ ہے کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے، کسی دوست کے ساتھ ہوا بھی ہو، تو اس سے اس چیز کا احساس ہوگا کہ کتنا تکلیف دہ یہ بیماری ہوتی ہے۔ تو اب اس کے علاج کے اوپر چلتے ہیں۔ علاج سادہ سا، آسان سا یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کو محسوس ہو کہ اس طرح کی تکلیف آپ کو ہو رہی ہے تو آپ پنسار کی دکان پر چلے جائیں، اور پنسار سے آپ نے لینی ہے کافور، کھلا کافور جو ملتا ہے وہ آپ نے لینا ہے، لیکن لیتے وقت وہ آپ کو شاپر میں لپیٹ کر دے گا، کیونکہ اگر اس کو ہوا لگی تو اس کا اثر ختم ہو جائے گا۔ تو آپ نے احتیاط برتنی ہے، احتیاط کرنی ہے کہ جب آپ نے وہ کافور لینا ہے تو آپ نے اسے شاپر میں بالکل بند کر کے لے آنا ہے۔ بند کر کے جب لے آئیں گے تو پھر کسی کپ میں یا کسی پیالے میں رکھ کے جلدی سے اسے کسی چیز کے ساتھ گرائنڈ کر لیں، بالکل اسے پاؤڈر ملم بنا لیں۔ وہ جیسے ہی پاؤڈر ملم بن جائے گی تو پھر آپ کے گھر میں جو گھی وغیرہ، تیل وغیرہ، آئل وغیرہ استعمال کرتے ہیں آپ، تو پہلے وہ جسم کے ہم نے حصے کو لگائیں۔ مثال کے طور پر اگر مجھے یہاں انگلی میں ہو رہا ہے، یہاں پر وغیرہ، یہاں پر کہیں پر ہو رہا ہے، تو آپ پہلے وہاں پر وہ آئل لگائیں، تیل لگائیں، اور اس کے اوپر پھر وہ کافور جو آپ نے پیسا ہے جلدی سے، تاکہ اس کا اثر ختم نہ ہو، جلدی سے وہ اپنی انگلی کے چاروں طرف لگا دیں۔ چاروں طرف لگانے کے بعد پھر اسے ڈریسنگ کر دیں، یعنی پٹی لگا دیں۔ جیسے ہی پٹی لگا کے اسے بند کر دیں گے تو انشاءاللہ 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے اندر جو آپ کی تکلیف ہوگی، درد ہوگا آپ کو، تو وہ ختم ہو جائے گا۔ یہ پٹی باندھنے کے بعد، پہلے تو آپ کو تکلیف ہوگی، لیکن جب یہ پٹی آپ باندھیں گے، اب پٹی باندھنے میں تو کوئی ایشو نہیں ہے، اس میں تو کوئی تکلیف کی بات نہیں ہے۔ جیسے ہی آپ پٹی باندھیں گے، پہلے آئل لگائیں گے، آئل لگانے کے بعد پھر اس کے اوپر وہ کافور لگائیں گے، کافور لگانے کے بعد پھر پٹی اچھے طریقے سے مضبوطی سے باندھ لیں تاکہ کہیں سے لیکیج نہ ہو۔ جیسے آپ وہ پٹی باندھ لیں گے تو انشاءاللہ کچھ ہی گھنٹوں کے بعد آپ کو آرام آ جائے گا اور آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی، اور جو وہ پھوڑا نکلنے جا رہا تھا وہ وہیں پر ہی ختم ہو جائے گا، وہ نہیں نکلے گا، وہیں پر ہی ختم ہو جائے گا انشاءاللہ، اور آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس فارمولے سے متعلق اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ یہ ایک آسان سا اور زبردست فارمولہ تھا، تو ہم نے چاہا کہ آپ کو اس کے بارے میں ضرور انفارمیشن دیں، کیونکہ یہ چیز عام ہے
گھر میں کبھی بھی کسی بھی وقت ہو سکتی ہے، تو آپ نے احتیاطاً اس کام کو کرنا ہے تاکہ آپ شدید تکلیف سے بچ سکیں۔ شکریہ۔